अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको अमेरिका के एक ऐसे शहर की सैर कराने जा रहे हैं जो दुनिया के अमीर तरीन लोगों की अयाशी का मरकज था। दुनिया की सबसे बड़ी फैश फिल्मों की इंडस्ट्री भी इसी शहर में है, जिसे पॉन वैली कहा जाता है। ये वो शहर है जहाँ न्यूयॉर्क के बाद यहूदियों की सबसे बड़ी तादाद आबाद है। इस शहर को दजाल का घर, फहाशी, रक्स व सुरूर और यहूदियों की इज्तिमा का अड्डा कहा जाता है। लेकिन अब ये शहर आग में जलकर राख का ढेर बन चुका है। यहाँ के अमीर लोगों ने इसराइल का साथ दिया और गजा के मुसलमानों को जलता हुआ देखते रहे। लेकिन आज इनके शानदार महलात खाक का ढेर बन चुके हैं। हजारों घरों में से किसी एक फलस्तीनी मुसलमानों की हिमायत करने वाला इंसान का घर नहीं जला। ये आग लगी कैसे? आग लगने से पहले ये शहर कितना खूबसूरत था। मुख्तलिफ हॉलीवुड स्टार्स और शाहरुख खान जैसे बड़े सितारों के घर जल गए या बच गए। ये सब कैसे और क्यों हुआ? क्या ये गजा पर किए जाने वाले मुजालिम का अजाब है? और इस शहर की दोबारा तामीरनों के लिए हजारों पाकिस्तानी टेक्नीशियंस और मजदूरों की जरूरत है, जिसके लिए वीजा प्रोसेस और सफरी अखराजात और बहुत सी दिलचस्प मालूमात आज की इस वीडियो में हम आपसे शेयर करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। लॉस एंजलिस, जो बरआज़म अमेरिका की रियासत कैलिफोर्निया का सबसे खूबसूरत और आजाद शहर है। इस शहर को सिटी ऑफ एंजल्स या लैंड ऑफ स्टार्स भी कहा जाता है। दोस्तों, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इस शहर में आग कैसे लगी, फिर हम आग से पहले की लॉस एंजलिस और लोगों की ऐश और इशरत भरी जिंदगी को भी देखेंगे। चंद दिन पहले इस शहर के मुजाफात में आग लगी। ये आग इतनी बढ़ती चली गई कि पूरा लॉस एंजलिस शहर इसकी लपेट में आया और ये आग कई दिनों से मुसलसल लगी हुई है और हर आने वाले मिनट में इसकी रफ्तार तेज होती जा रही है। तमाम तर साइंसी हरबे और मॉडर्न टेक्नोलॉजीज बेबस नजर आ रही है। इस आग की वजह से अब तक 8000 एकड़ जमीन से ज्यादा जगह जलकर राख हो चुका है, जिसमें 15000 से ज्यादा घर, स्कूल्स, हॉस्टल्स, सिनेमा हॉल्स, स्टूडियोज और तिजारती मराकज वगैरह जलकर राख हो गए हैं और बहुत सारी जानें भी जा चुकी है। ये वही शहर है जहां बैठकर बड़े बड़े हॉलीवुड स्टार्स ने इसराइल की हिमायत की थी। आज ये शहर बिल्कुल फलस्तीन के शहर गजा की तरह तबाह व बर्बाद हो चुका है। एक मुसलमान होने के नाते मेरा ये मानना है कि इस शहर पर फलस्तीन के मजलूम बच्चों और लोगों की बददुआओं की वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात का अजाब नाजिल हुआ है। ये आग कैसे लगी अब तक कोई नहीं बता सका। इस शहर में हॉलीवुड के सितारों के घर भी मौजूद है जो जलकर राख हो गए हैं। यहाँ बॉलीवुड के बादशाह इंडियन अदाकार शाहरुख खान का बंगला भी मौजूद है, मगर वो किस हाल में है ये खबर अभी तक मंजर आम पर नहीं आई। हाँ, अलबत्ता ये सुनने में आया है कि नूरा फतेही, जो कि इंडियन अदाकारा है, इनका बंगला जलकर राख हो चुका है। दोस्तों, अब हम आग लगने से पहले की खूबसूरत लॉस एंजलिस देखते हैं। ये शहर कुल 12,906 मुरबा किलोमीटर पर फैला हुआ है और इस शहर की कुल आबादी 38,87,747 अफराद पर मुश्तमिल है। लेकिन मौजूदा वक्त में ये शहर तकरीबन खाली हो चुका है। इसकी आबादी में ईसाई, यहूदी, बुतमत, मुसलमान और कई दूसरे मज़ाहिब के लोग आबाद हैं। यहाँ का सबसे बड़ा मजहब ईसाईयत है, मगर बुतमत भी यहाँ बहुत बड़ी तादाद में मौजूद है। लॉस एंजलिस खुद को इतना मजबूत बना चुका है कि यहाँ रहने वाला हर इंसान शाहाना जिंदगी गुजारता है। लोग यहाँ दिन हो या रात हो मुकम्मल एंजॉय करते हैं। अमेरिका में इस शहर को अपनी नाइट लाइफ की वजह से खासी शहरत हासिल है। पूरी रात नाइट क्लब्स में आयाशियाँ और पूल पार्टीज चलती हैं। सर्दी हो या गर्मी, नौजवान लड़कियाँ मुख्तसर कपड़ों में अक्सर रोडों पर नजर आती हैं। लॉस एंजलिस का सालाना GDP 1.6 ट्रिलियन डॉलर है। अगर ये शहर एक मुल्क होता तो सऊदी अरब, स्वीडन और कोरिया की तरह मजबूत तरीन होता। अब तो आप समझ गए होंगे कि ये शहर इतना अमीर क्यों है। यहाँ रहना सबके बस की बात नहीं। ये शहर रात के वक्त चमकता है। खूबसूरत इमारतों, सड़कों और शानदार मौसम की वजह से सालाना करोड़ों लोग यहाँ घूमने आते हैं। जहाँ इंडियन अदाकारों की बात की जाए, वहीं मुंबई का शहर ज़हन में आता है। इस शहर ने बहुत से लोगों को स्टार्स बनाया। इसी तरह जब हॉलीवुड के सितारों की बात की जाए तो लॉस एंजलिस सामने आता है। यहाँ एक पहाड़ी पर हॉलीवुड का बहुत बड़ा साइन भी मौजूद है, जो शहर से साफ नजर आता है। यहाँ सालाना बेशुमार फिल्में फिल्माई जाती हैं। ये दुनिया का सबसे बड़ा तफरीही मरकज है। इस शहर को सेलिब्रिटीज का घर कहा जाता है, क्योंकि यहाँ तकरीबन 2700 के करीब फिल्मी अदाकारों के घर मौजूद हैं। दुनिया के सबसे बेहतरीन डांस स्टूडियोज भी इसी शहर में है। दुनिया का सबसे ज्यादा मशहूर हॉलीवुड अवार्ड शो अकेडमी अवार्ड्स इसी शहर में मुनाकिद होता है। दुनिया का सबसे बड़ा तफरीही पार्क यूनिवर्सल स्टूडियो भी लॉस एंजलिस में मौजूद है। दुनिया का सबसे ज्यादा देखे जाने वाला शहर होने के नाते ये आलमी सकाफत का मरकज बन चुका है।
اور دنیا کی سب سے خوبصورت بیچ سینٹا مونیکا بیچ یہاں کی پہچان ہے۔ ناظرین، دنیا کے سب سے خوبصورت اور بڑے عجائب گھروں کی فہرست لاس اینجلس میں موجود ہے۔ یہاں کے میوزیمز براعظم امریکہ کی تاریخ کو سنبھالے ہوئے ہیں۔ سالانہ لاکھوں لوگ ان عجائب گھروں کا دورہ کرتے ہیں۔ لاس اینجلس میں چین، جاپان اور امریکن لوگ بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں جو یہاں اچھے خاصے سیٹل ہے۔ لاس اینجلس کی اگر ہم سب سے اونچی عمارت کو دیکھیں تو اس عمارت کا نام ولشائر گرینڈ سینٹر رکھا گیا ہے۔ اس کی 73 منزلیں ہیں اور یہ تقریباً 1100 فٹ اونچی ہے۔ اس کے اندر سوئمنگ پولز، ڈانسنگ بارز، 5 سٹارز ہوٹلز اور دنیا کی ہر سہولت موجود ہے۔ لاس اینجلس کی بیچز انتہائی خوبصورت اور بڑے ہیں۔ مقامی اور غیر ملکی لوگ یہاں سال کے 365 دن کھیلتے، گھومتے پھرتے نظر آئیں گے۔ گرمیوں میں لوگوں کی کثیر تعداد یہاں موجود ہوتی ہے۔ یہاں آپ کو جدید بغیر ڈرائیورز کی ٹیکسیاں ہر جگہ نظر آئیں گی۔ لاس اینجلس کے قوانین میں یہ شامل ہے کہ ایک ہی گھر کے 2 بچے والدین کے ساتھ سوئمنگ پول میں ایک ساتھ نہیں جا سکتے، کیونکہ ان کا ماننا ہے کہ اگر نقصان ہو تو ایک بچے کو ہو، دونوں کو نہیں ہو۔ اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ کو جیل بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ اس شہر میں 15 سال سے کم عمر کے بچے شراب، سگریٹ، سگار یا کوئی بھی نشہ آور چیز نہیں خرید سکتے۔ ہاں، البتہ لاس اینجلس میں دنیا کی مہنگی سے مہنگی شراب بآسانی مل جاتی ہے۔ یہاں کے بارز مہنگی ترین شرابوں سے بھرے پڑے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ڈاؤن ٹاؤن لاس اینجلس میں ایک 11 میل لمبی سرنگ موجود ہے جسے لاشوں کو ٹھکانے لگانے اور مجرموں کو جیل سے عدالت لے جانے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا؟ موجودہ وقت میں وہاں کوئی نہیں جاتا کیونکہ لوگوں کا ماننا ہے کہ اب یہ جگہ بھوت پریت کا گھر بن چکی ہے۔ جو بھی اندر گیا غائب ہوا اور آج تک نہ ملا۔ لاس اینجلس میں بے شمار نیشنل پارکس موجود ہیں جہاں ہر قسم کے جنگلی جانور آپ کو دیکھنے کو ملیں گی۔ ان پارکس میں جانے کے لیے آپ کو ٹکٹ خریدنی ہوگی۔ لاس اینجلس کے قریب خوبصورت پہاڑ، سرسبز میدان، خوبصورت جھیلیں اور جنگلات موجود ہیں۔ اس شہر نے 2 مرتبہ اولمپک گیمز کی میزبانی بھی کی ہے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ لاس اینجلس میں سب سے مشکل کام گاڑی کی پارکنگ ڈھونڈنا ہے؟ یہاں کے لوگ اتنے امیر ہیں کہ ہر فرد کے پاس 3 سے 4 گاڑیاں موجود ہیں، اس لیے پارکنگ کے لیے جگہ دستیاب نہیں ہوتی۔ لاس اینجلس میں نیو ایئر کے موقع پر پورا شہر سجایا جاتا ہے، جگہ جگہ آتش بازی ہوتی ہے اور لوگ خوب انجوائے کرتے ہیں۔ یہاں کا سب سے مشہور تہوار ہیلووین ہے، جہاں لڑکیاں بغیر لباس کے بھی موجود ہوتی ہے اور سب خوب انجوائے کرتے ہیں۔ لاس اینجلس کا موسم گرم اور سرد دونوں ہوتا ہے۔ گرمیوں میں لوگ بیچ پر وقت گزارتے ہیں اور سردیوں میں برف باری بھی ہوتی ہے۔ عام دنوں میں دھوپ اور ہلکی ہلکی ٹھنڈی ہوا چلتی ہے اور موسم انتہائی خوبصورت ہوتا ہے۔ یہاں کے لوگ اپنی فٹنس کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں اور بے حد امیر ہیں۔ یہاں کے لوگوں کے پاس لاکھوں ڈالرز کے گھر، ریزورٹس اور ولاز ہیں جو کہ اب جل کر راکھ ہو چکے ہیں۔ لاس اینجلس میں خاص طور پر سین فرنانڈو ویلی دنیا میں فیش فلموں کی پیداوار کا سب سے بڑا مرکز سمجھا جاتا ہے۔ اسے پون ویلی بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں دنیا کی سب سے بڑی فیش فلموں کی انڈسٹری موجود ہے۔ ایک اندازے کے مطابق دنیا کی تقریباً 90% فیش فلمیں یہاں تیار کی جاتی ہیں اور مشہور فیش اداکاروں کے گھر اسی شہر میں موجود ہیں۔ اسلامی تعلیمات میں دجال کے دور میں فتنہ فحاشی اور بے حیائی کے بڑھنے کا ذکر ہے، جسے بعض لوگ اس شہر کے ماحول سے جوڑتے ہیں۔ دجال کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ لوگوں کو گمراہ کرے گا اور دنیاوی لذتوں کا جھانسا دے گا۔ لاس اینجلس بطور سٹی آف اینجلز یعنی فرشتوں کا شہر کے طور پر جانا جاتا ہے، لیکن اس کا طرز زندگی بعض لوگوں کے نزدیک دجالی فتنوں کی عکاسی کرتا ہے۔ ناظرین محترم، یہاں بیچ کے کنارے ایک ایسا گھر بھی موجود ہے جو تمام آگ لگنے کے باوجود نہیں جلا۔ یہ ایک بڑے بزنس مین کا گھر ہے۔ اس بزنس مین نے فلسطین کے مسلمانوں کے حق میں بیان دیا تھا۔ دوستو، اس بڑی تباہی کے بعد اس شہر کو دوبارہ تعمیر کرنے کے لیے امریکہ کو ہزاروں کاریگروں، ٹیکنیشینز اور لیبر ورکرز کی ضرورت ہے، جہاں ہزاروں پاکستانی ہنرمندوں کو روزگار ملنے کے بہترین چانسز ہیں، اور رعایت کے ساتھ ویزا اور سفری اخراجات کے پیکج کا اعلان جلد متوقع ہے۔ پاکستانی شہری لاس اینجلس میں ورک ویزا حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلے کسی امریکن تاجر سے ملازمت کی پیشکش حاصل کرے جو ویزا درخواست کا اسپانسر ہوگا۔ PS-160 فارم مکمل کرے، ویزا فیس ادا کرے اور امریکن سفارت خانے یا قونصل خانے میں انٹرویو کا وقت شیڈول کرے۔ انٹرویو میں شرکت کے دوران ضروری ڈاکومنٹس پیش کرے اور اپنے پس منظر اور ملازمت سے متعلق سوالات کے جوابات دے۔ انٹرویو کے بعد ویزا کی منظوری کا فیصلہ ہوگا اور منظوری کی صورت میں ویزا وصول کرنے کے طریقہ کار سے متعلق ہدایات فراہم کی جائے گی۔ ایک مسلمان ہونے کے ناطے میں اپنے اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ تمام مسلمانوں پر اپنا رحم فرمائے، خاص طور پر فلسطین کے مسلمانوں پر۔ آمین ثم آمین۔
تو دوستوں کیسی لگی آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو آخر تک دیکھنے کا بے حد شکریہ۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے۔ آپ کی محبت اور خلوص کا بے حد شکریہ۔ اللہ حافظ۔